السلام عليكم. جی وعلیکم السلام مفتی سعید احمد اسد صاحب بات کریں سر. جی بول رہا ہوں جی مفتی صاحب علی عرض کانوں راولپنڈی سے. جی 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 اچھا مفتی صاحب آپ سے میں نے سوال پوچھنا تھا کہ آج کل فیس بک وغیرہ پہ نا بہت سے ایسے لوگ ہو گئے ہیں کہ جو یزید کا اور عطا کے ابن سعد کا اور شمر وغیرہ کا بھی دفاع کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ در حقیقت جو حضرت حسین تعالیٰ کی شہادت ہے اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, اور کہتے ہیں جی ایسی روایتیں جو ہیں کوئی نہیں ملتی, ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ملتا بھی کس نے قتل کیا تھا کیا ہوا تھا. تو اس بارے میں آپ سے تھوڑی معلومات چاہتا ہوں, کیونکہ میں نے سنا ہے کہ یعنی کتب میں صحیح و سند روایات بھی موجود ہیں کہ جس میں باقاعدہ قاتلین حسین کی نشاندہی ہے. کتب حدیث میں تو نہیں ہو سکتا نا, ٹھیک ہے, کیونکہ ظاہر ہے وہ حدیثیں تو ختم ہو گئی تھی نا اس وقت, تب تو بعد میں تاریخ ہی چلے گیا. ٹھیک ہے, تاریخ والے جتنے بھی ہیں سب یہی بیان کرتے ہیں یہی لوگ تھے. ایک نا ایک مسئلہ قرآن سے ثابت ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایک مسئلہ حدیث سے ثابت ہوتا ہے, ٹھیک ہے سر, اور ایک مسئلہ تاریخ سے ثابت ہوتا ہے. مثلاً راولپنڈی ایک شہر ہے, یہ قرآن میں تو نہیں ہے, ہمیں تو نہیں ملا, نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. حضرت نبی پاک نے تو نہیں فرمایا کہ پنڈی ایک شہر ہے. جی بالکل, ظاہر ہے یہ ہم اپنی آنکھوں پر اعتبار کریں گے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے اس شہر کا نام راولپنڈی ہے. ٹھیک ہے, اصل میں نے نیو یارک نہیں دیکھا لیکن روز ٹی وی اخبارات میں اس کا تذکرہ چلتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, تو اعتبار کرنا پڑتا ہے تاریخی روایات پر بھی اعتبار, لیکن ظاہر ہے ان کا اعتبار جو ہے وہ قرآن والا تو نہیں. ٹھیک ہے, یعنی پھر جوابی بیانیاں بھی تو کوئی نہیں نا ان کے پاس کہ پھر امام حسین کو شہید کس نے کیا تھا. ہاں ان کے یہ بات تو بتائیں نا, جی یہ تو بتائیں نا کس نے شہید کیا تھا. اچھا ٹھیک ہے, اب مفتی صاحب دوسرے یہ بتائیں یہ جو تاریخ ہے, تاریخ کے متعلق نا یہ جو اسماء الرجال کی کتابیں وغیرہ ہوتی ہیں, کیا یہ تاریخ کی کتابوں پر بھی اپلائی کی جانی چاہیے یا نہیں کی جاتی؟ نہیں, اس تو تاریخ ہے نا جی, اس پر اس قدر اعتبار بھی نہیں ہوتا نا. یہ تو فول دیکھنے کے لیے یا کسی صحابی کا فرمان دیکھنے کے لیے اسماء الرجال دیکھے جاتے ہیں نا. تاریخ ہے, جتنے بھی تاریخ بیان کرنے والے ہیں جب سب بیان کریں گے تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اسی طرح ہوا ہوگا. نہیں لیکن مفتی صاحب اس میں ایک اور مسئلہ ہے نا کہ اب دیکھیں نا, تاریخ کے تحت ہی یعنی کہ جتنے بھی مکاتب فکر کے اختلافات ہیں وہ سارے بالخصوص شیعہ سنی کے وہ اس بنیاد پر ہیں, تو اگر تاریخ میں تمام روایتوں کو چیک نہ کیا جائے تو پھر تو جس شخصیت کی کوئی ٹھیک کرتا رہے جس کو چاہے اچھا کہتا رہے. نہیں نہیں نہیں, یہ بات شیعہ سنی کا جھوٹا تو اور طرز کا ہے نا. شیعہ سنی تاریخ میں کم بیان کرتے ہیں, وہ حدیثیں زیادہ بیان کرتے ہیں. اچھا, اور نبی کریم علیہ السلام کا یہ فرمان موجود ہے, میرے بعد تمہارے سامنے لوگ حدیثیں بہت پڑھیں گے, لیکن ہر حدیث کو بالکل اتنا بڑھتا, ہر حدیث کو پہلے کتاب اللہ پر پیش کرنا, اگر کتاب اللہ کے مطابق ہوئی تو مان لینا, کتاب اللہ کے خلاف ہوئی تو نہ ماننا. ہیلو, اچھا مفتی صاحب یہ حدیث موجود ہے؟ جی سنے نا بات تو سنے, تو صحابہ کے بارے جو کچھ یہ بیان کیا جاتا ہے اس کو ہم کتاب اللہ پر پرکھیں گے, کتاب اللہ کیا کہتی ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی, کتاب اللہ اگر کہے کہ یہ پکے ٹھکے مومن تھے یہ سچے تھے تو اس کا مطلب باقی ساری روایات کا تڑاکا نکل گیا نا. ٹھیک ہے, ہاں جی, اب فرمایا آپ نے کیا پوچھا تھا. نہیں یہ جو اصول ہے کہ تمام جو ہے روایات ہیں ان کو اس پہ قرآن پہ پیش کیا جائے گا, یہ بالکل یہ خود شیعہ سنی کا حدیثیں ہیں نا, یہ تو شیعہ کی کتابوں کے اندر بھی موجود ہیں, ہماری کتابوں کے اندر بھی موجود. اچھا ہاں جی, چلو بہت شکریہ سر. اچھا اللہ حافظ. السلام علیکم.